السلام علیکم. سب سے پہلے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز مل سکے. دوستو ڈرامہ سیریل میرا رب وارث کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ عائشہ کی زندگی کی مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں تو دوسری جانب مظہر بھائی بھی اپنے منصوبے میں کامیاب ہو چکے ہیں. حارث اس کشمکش میں مبتلا ہیں کہ آخر وہ کس کو صحیح کہے اور کس کو غلط. دوستو آپ دیکھیں گے کہ فیضی بھی اسے سمجھانے کی کوشش کرتا ہے اور کہتا ہے کہ حارث آپ کے دل میں جو بدگمانی غلط فہمی ڈال دی گئی ہیں وہ سراسر غلط فہمی ہی ہیں، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. عائشہ ایک پاک دامن لڑکی ہے جس نے اپنے آپ کو ہمیشہ سات پردوں میں چھپائے رکھا اور کبھی کسی کی جانب آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا. دوستو آپ دیکھیں گے کہ حارث کی توجہ دن بدن آئلہ کی جانب بڑھ رہی ہیں. یہ بات عائشہ کو بہت زیادہ تکلیف دیتی ہے، لیکن عائشہ کی اس تکلیف کا دورانیہ کتنا ہے اور کیا فیضی اس کی صفائی دینے میں کامیاب ہو جائے گا؟ کیا حارث فیضی کی باتوں کا یقین کر لے گا؟ آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیے گا. لائک کر کے ضرور بتائیے گا. شکریہ.